वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम बात करेंगे बुर्ज सरतान यानी कैंसर के बारे में। एक ऐसा बुर्ज जो मोहब्बत, एहसासात और खुलूस का समंदर है। आप लोगों का दिल नरमी से भरा होता है, आप दूसरों के लिए जीते हैं, मगर कभी कभी यही नरमी आपके लिए दर्द भी बन जाती है। लेकिन नवंबर साल 2025 आपके लिए एक नया बाब खोलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, ये महीना सिर्फ बदलाव नहीं बल्कि अंदरूनी मजबूती, नई उम्मीदों और शुरुआत का पैगाम दे रहा है। इस बार सितारे आपको दो ताकतवर एनर्जीज अता कर रहे हैं, एक अंदर से उभरने वाली खुद एतमादी और दूसरा अमली मैदान में कामयाबी के दरवाजे। आपके लिए ऐसे मौके बनने वाले हैं जिनका शायद आपने तवील अरसे से इंतज़ार किया हो। जो काम पहले से रुके हुए थे, अब वो आहिस्ता आहिस्ता हल की तरफ बढ़ेंगे। ताहम जैसे हर कहानी में रोशनी के साथ साया भी होता है, वैसे ही इस महीने में कुछ दिन ऐसे आएंगे जब जज्बात आप पर हावी हो सकते हैं। मुमकिन है किसी रिश्ते, फ़ैसले या मौके पर दिल और दिमाग के दरमियान थोड़ी कशमकश हो, मगर याद रखें, इस बार कायनात चाहती है कि आप अंदर के मजबूत इंसान को पहचानें। नवंबर आपको ये सबक देगा कि असल ताकत किसी के सहारे में नहीं है बल्कि आपके अपने यकीन में है। जहां आपने पहले सिर्फ एहसासात से फ़ैसले किए, अब आप अमली सोच के साथ कदम बढ़ाएंगे। चाहे वो आपकी मोहब्बत हो, कैरियर हो या घर के हालात, आपका अंदाज़ बदलेगा और यही तब्दीली कामयाबी की कुंजी बनेगी। इस वीडियो में हम तफसील से जानेंगे कि मोहब्बत और रिश्तों में कौन सा नया मोड़ आने वाला है, माली मामलात कैसे रहेंगे, सेहत और जहनी सुकून की सूरत हाल क्या होगी, और आखिर में ये महीना आपकी किस्मत पर कौन से खुश रंग असरात छोड़ेगा। तो दोस्तों, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि नवंबर साल 2025 कैंसेरियंस के लिए एक जज्बाती मगर ताकतवर महीना है, जहां किस्मत आपको कुछ नए इम्तिहान देकर आखिर में एक बड़ी कामयाबी से नवाज सकती है। चलिए अब बढ़ते हैं तफसील की तरफ और देखते हैं कि सितारे इस महीने आपके लिए क्या कहते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे माली मामलात और इनकम के बारे में। नवंबर के पहले 9 दिन कारोबारी अफराद और मुलाजमत पेशा लोगों के लिए इंतहाई खुशकिस्मत रहेंगे। इस दौरान आपकी मेहनत के अच्छे नताइज सामने आएंगे, आमदन में इजाफा होगा और माली मामलात में वो बेहतरी महसूस होगी जिसका आप काफ़ी अरसे से इंतज़ार कर रहे थे। इन इब्तदाई दिनों में आपकी छठी हिस्स बहुत तेज़ काम करेगी। आपको आने वाले माली हालात या मौके का अंदाज़ा पहले से हो जाएगा। अगर आपने माजी में कहीं सरमायाकारी की थी या किसी को कर्ज़ दिया था जो वापस नहीं मिल रहा था, तो नवंबर के आगाज़ में इसकी रुकी हुई रकम के वापस आने के इम्कानात ज़्यादा हैं। क्रिप्टो करेंसी, ऑनलाइन ट्रेडिंग या किसी नई छोटी सरमायाकारी के लिए भी यह वक्त मुफीद साबित होगा, ख़ास तौर पर अगर आप सोच समझकर कदम बढ़ाएं। गैर मुतवक्का मुनाफा या अचानक माली फ़ायदा मिलने का इम्कान मौजूद है। 18 नवंबर के बाद माली सूरत हाल में मज़ीद बेहतरी आएगी, नए ज़राए आमदन सामने आएंगे और किस्मत आपके माली फ़ैसलों में आपका साथ देगी। अलबत्ता 9 से 18 नवंबर के दरमियान थोड़ी एहतियात ज़रूरी है। इस दौरान किसी बड़ी सरमायाकारी या बड़े माली फ़ैसले करने से गुरेज़ करें। गैर ज़रूरी अखराजात भी कम करें ताकि बाद के दिनों में माली इस्तेहकाम बरकरार रहे। अगर आप घर, जायदाद या किसी अहम एसासे की ख़रीदो फ़रोख्त करने का इरादा रखते हैं तो इसके कागज़ात और शराइत को बहुत तवज्जो से पढ़ें। किसी बात पर जल्दबाजी ना करें। ये महीना मजमूई तौर पर माली लिहाज से मस्बत है, मगर दानिशमंदी और वक्त की पहचान आपको बेहतरीन नताइज तक लेके जा सकती है। तो आखिर में मेरी अल्लाह पाक से दुआ है, ए खालिक़ कायनात, कैंसेरियंस के तमाम दोस्तों के रिज़्क़ में कुशादगी अता फरमा, इनकी मेहनतों में बरकत दे और इनके लिए ऐसे दरवाज़े खोल जिनकी वो तवक्का भी ना रखते हों। ए अल्लाह पाक, जो परेशान हैं इनको सुकून दे और जो मेहनत कर रहे हैं इन्हें इनकी मेहनत का बेहतरीन सिला अता फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। नवंबर साल 2025 का महीना कैंसेरियंस के लिए जज्बाती तौर पर बहुत ख़ास रहेगा। इस महीने आपके दिल की दुनिया में कई रंग भरने वाले हैं। किसी पुराने रिश्ते फिर से करीब आएंगे तो कई नए ताल्लुकात ज़िंदगी में खुशबू बनकर दाखिल होंगे। आपका दिल इस महीने कुछ ज़्यादा ही हसास और नरम महसूस होगा। आप दूसरों के एहसासात को गहराई से समझ पाएंगे और यही ख्वाब आपको अपने प्यारों के मज़ीद करीब ले आएंगे। अगर आप किसी रिश्ते में हैं तो नवंबर के इब्तदाई दिनों में ताल्लुकात में
مزید نرمی، ہم آہنگی اور سمجھ بوجھ پیدا ہوگی۔ وہ غلط فہمیاں جو پچھلے مہینوں میں پیدا ہوئیں اب وہ ختم ہونے لگیں گی۔ جو لوگ کسی نئے رشتے یا محبت کی تلاش میں ہیں ان کے لیے نومبر کا دوسرا اشرہ 10 سے 20 تاریخ کے درمیان کسی اہم ملاقات یا نئے تعلق کی طرف اشارہ دے رہا ہے۔ ممکن ہے کہ کوئی ایسا شخص آپ کی زندگی میں آئے جو آپ کے اندر کی خالی جگہ کو پر کر دے۔ شادی شدہ افراد کے لیے یہ مہینہ ملا جلا رہے گا۔ شریک حیات کے ساتھ بات چیت میں نرمی اور اعتماد قائم رکھنا بہت ضروری ہے۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر ضد یا خاموشی رشتے میں فیصلے پیدا کر سکتی ہے، اس لیے اگر کوئی بات دل میں ہے تو محبت سے بیان کریں۔ ستارے یہ بتاتے ہیں کہ 18 نومبر کے بعد آپ کے ازدواجی تعلقات میں نیا سکون اور گرم جوشی لوٹ آئے گی۔ جو لوگ اپنے والدین یا گھر کے بڑوں سے کسی بات پر اختلاف رکھتے تھے ان کے درمیان بھی اب غلط فہمیاں دور ہونے کا وقت آ گیا ہے۔ گھر کا ماحول نرم اور پرامن ہوتا نظر آ رہا ہے۔ کسی خاندانی تقریب یا چھوٹی سی خوشی کے موقع پر گھر والوں کے درمیان محبت کے رشتے مزید مضبوط ہوں گے۔ اگر آپ ماضی کے کسی رشتے سے دل شکستہ ہیں تو نومبر کا یہ مہینہ آپ کے لیے دل کے زخموں کو بھرنے کا وقت ہے۔ کائنات چاہتی ہے کہ آپ ماضی کے دکھ چھوڑ کر اپنی زندگی میں نیا آغاز کریں۔ یہ وقت آپ کو یہ سکھائے گا کہ اصل محبت پانے میں نہیں بلکہ دینے میں ہے۔ وہ خلوص جو دل سے نکلے اور کسی بدلے کی توقع نہ رکھے۔ نومبر کے آخری دنوں میں کوئی پرانا شخص دوبارہ رابطہ کر سکتا ہے۔ سوچ سمجھ کر فیصلہ کریں کہ آیا وہ تعلق آپ کی روح کے لیے سکون ہے یا پریشانی۔ ستارے کہتے ہیں جو آپ کو مان دے، وقت دے اور عزت دے بس وہی آپ کے قابل ہے۔ خاندانی سطح پر بھی یہ مہینہ بہتر رہے گا۔ اگر کسی پرانے مسئلے پر گھر میں خاموش تناؤ تھا تو اب حل کے راستے کھلنے لگیں گے۔ والدین کی دعائیں آپ کے لیے ڈھال بنیں گی اور بہن بھائیوں کے ساتھ محبت کا رشتہ مضبوط ہوگا۔ آخر میں کینسیرینز کے لیے یہ وقت ہے کہ وہ اپنے دل کی روشنی کو دوسروں تک پہنچائیں، محبت کو بانٹیں، کیونکہ جب آپ خلوص دیتے ہیں تو کائنات 10 گنا بڑھا کر واپس کرتی ہے۔ تو میری اللہ پاک سے دعا ہے اے خالق محبت ان تمام کینسیرینز کے دلوں کو سکون عطا فرما، ان کے رشتوں میں نرمی، وفا اور خلوص پیدا کر دے۔ جو ان کے دل ٹوٹے ہیں ان کو زخموں کو بھر دے، جو تنہا ہیں انہیں وہ ساتھی عطا فرما جو ان کے نصیب میں خوشیاں لکھ دے، اور جن کے گھروں میں اختلاف ہے وہاں امن، برکت اور مسکراہٹیں اتار دے۔ اے اللہ پاک ہر دل کو محبت سے بھر دے اور ہر آنکھ کو خوشی کے آنسو عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ نومبر سال 2025 کا مہینہ تعلیم کے میدان میں کینسیرینز کے لیے ترقی اور محنت کے بہترین نتائج لائے گا۔ اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ کی توجہ پہلے سے بہتر ہوگی اور سیکھنے کا عمل دلچسپ محسوس ہوگا۔ خاص طور پر وہ طلباء جو امتحانات کی تیاری کر رہے ہیں انہیں ستاروں کی مدد حاصل ہوگی۔ یہ مہینہ آپ کو بتائے گا کہ علم کے سفر میں صبر ہی کامیابی کی کنجی ہے۔ تعلیمی میدان میں اس مہینے 9 نومبر کے بعد ایک نیا جوش پیدا ہوگا۔ وہ مضامین یا موضوعات جو پہلے سمجھ نہیں آ رہے تھے اب آسان لگنے لگیں گے۔ اساتذہ یا سینئرز کی مدد سے آپ کو رہنمائی بھی ملے گی۔ اگر آپ اعلیٰ تعلیم یا کسی اسکالرشپ کے لیے کوششیں کر رہے ہیں تو نومبر کا تیسرا اشرہ آپ کے لیے بہت مفید رہے گا۔ جن لوگوں نے کسی آن لائن کورس، نئے اسکل یا فنی تعلیم کا آغاز کیا ہے وہ تیزی سے آگے بڑھیں گے۔ بس ایک بات یاد رکھیں، اس مہینے سستی یا ڈھیلے آپ کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ جتنا وقت ضائع کریں گے اتنا ہی پچھتاوا ہو سکتا ہے۔ صحت کے لحاظ سے یہ مہینہ ملا جلا رہے گا۔ اگرچہ عمومی صحت بہتر رہے گی مگر کچھ دنوں میں ذہنی دباؤ، نیند کی کمی یا تھکن کا سامنا ہو سکتا ہے۔ کینسیرینز حساس برج ہوتے ہیں اس لیے آپ کی کیفیت اکثر جذبات سے متاثر ہوتی ہے، لہٰذا اگر آپ خود کو اداس، بے چین یا تھکا ہوا محسوس کریں تو فطرت کے قریب جائیں، صبح کی سیر کریں یا دعا و اذکار کا سہارا لیں۔ غذا میں ہلکی اور متوازن چیزیں رکھیں، چکنائی اور مسالے دار کھانا کھانے سے پرہیز کریں۔ اگر کسی کو بلڈ پریشر یا معدے کا مسئلہ ہے تو دوا باقاعدگی سے لیتے رہیں۔ نومبر کے آخری ہفتے میں جسمانی توانائی میں بہتری آئے گی اور نیند کا نظام بھی بہتر ہوگا۔ نومبر سال 2025 کا مہینہ کینسیرینز کے لیے سفر کے امکانات سے بھرپور مہینہ ہے۔ اگر آپ کسی چھوٹی تفریح یا خاندانی ٹرپ کا ارادہ رکھتے ہیں تو یہ بہترین وقت ہے۔ خاص طور پر 12 سے 22 نومبر کے درمیان کی مدت مختصر مگر خوشگوار سفر کے لیے سازگار ہے۔ کچھ افراد کے لیے غیر ملکی سفر یا ویزا سے متعلق اچھی خبریں بھی آ سکتی ہیں، البتہ اگر سفر ضروری نہ ہو تو 9 سے 12 نومبر کے درمیان تاخیر کر لینا بہتر ہوگا تاکہ غیر ضروری رکاوٹوں سے بچ سکیں۔ یہ مہینہ آپ کو نئے مقامات، نئے لوگوں اور نئی سوچوں سے متعارف کروائے گا۔
یاد رکھیں، سفر صرف جگہ بدلنے کا نام نہیں بلکہ یہ سوچ کے زاویے بدلنے کا موقع بھی ہوتا ہے۔ تو آخر میں میری اللہ پاک سے دعا ہے، اے اللہ پاک، کینسیرینز کے تمام پیارے دوستوں کو علم میں برکت عطا فرما، صحت و توانائی سے نواز اور ان کے سفر کو آسان فرما۔ اے پاک پروردگار، جو بیمار ہیں انہیں شفا دے، جو مایوس ہیں انہیں امید دے، اور جو محنت کر رہے ہیں انہیں ان کی محنت کا بہترین پھل عطا فرما۔ ان کے دلوں میں روشنی، ان کے گھروں میں برکت اور ان کی زندگیوں میں خوشیاں بھر دے۔ آمین یا رب العالمین۔